नमस्कार। आज हम पढ़ने वाले हैं प्रेमचंद जी की ही एक और कहानी, बूढ़ी काकी। तो चलिए कहानी की शुरुआत करते हैं। बुढ़ापा अक्सर बचपन का दौर सानी हुआ करता है। बूढ़ी काकी में जायका के सिवा कोई ही बाकी न थी और न अपनी शिकायतों की तरफ मुखातिब करने का, रोने के सिवा कोई दूसरा जरिया। आंखें, हाथ, पैर सब जवाब दे चुके थे। जमीन पर पड़ी रहती और जब घर वाले कोई बात उनकी मर्जी के खिलाफ करते, खाने का वक्त टल जाता या मिकदार काफ़ी न होती या बाजार से कोई चीज़ आती और उन्हें न मिलती तो रोने लगती थी। और उनका रोना महज पिसुना न था, वो आवाज़ बुलंद रोती थी। उनके शौहर को मरे हुए एक ज़माना गुजर गया। 7 बेटे जवान होकर दाग दे गए और अब एक भतीजे के सिवा दुनिया में उनका और कोई न था। उसी भतीजे के नाम उन्होंने सारी जायदाद लिख दी थी। उन हजरात ने लिखाते वक्त तो खूब लंबे चौड़े वादे किए, लेकिन वो वादे सिर्फ कल्बी डिपो के दलालों के सब्ज बाग थे। अगरचे उस जायदाद की सालाना आमदनी 150-200 रुपये से कम न थी, लेकिन बूढ़ी काकी को अब पेट भर रुका दाना भी मुश्किल से मिलता था। बुधराम तबीयत के नेक आदमी थे, लेकिन उसी वक्त तक कि उनकी जेब पर कोई आँच न आए। रूपा तबीयत की तेज थी, लेकिन ईश्वर से डरती थी, इसलिए बूढ़ी काकी पर उसकी तेजी इतनी न खुलती थी जितनी बुधराम की नेकी। बुधराम को कभी कभी अपनी बेइंसाफी का एहसास होता। वो सोचते कि इस जायदाद की बदौलत मैं इस वक्त भला आदमी बना बैठा हूँ और अगर जबान तस्कीन तसफ़ी से सूरत हाल में कुछ इस्लाह हो सकती तो उन्हें मुतलक दरेग न होता, लेकिन मजीद खर्च का खौफ उनकी नेकी को दबाए रखता था। उसके बरहक्स अगर दरवाजे पर कोई भला मानस बैठा होता और बूढ़ी काकी अपना नगमा बेहंगाम शुरू कर देती तो वो आग हो जाते थे और घर में आकर उन्हें जोर से डांटते थे। लड़के जिन्हें बुढ़ों से एक बुग्ज अल्लाह होता है, वालदेन का ये रंग देकर बूढ़ी काकी को और भी दिक करते। कोई चुटकी लेकर भागता, कोई उन पर पानी की कुल्ली कर देता। काकी चीख मारकर रोती, लेकिन ये तो मशहूर ही था कि वो सिर्फ खाने के लिए रोती है, इसलिए कोई उनके नाला और फरियाद पर ध्यान न देता था। वहाँ अगर काकी कभी गुस्से में आकर लड़कों को गालियाँ देने लगती तो रूपा मौका वारदात पर जरूर जाती। इस खौफ से काकी अपनी शमशीर जबानी का साज ही कभी इस्तेमाल करती थी। हालांकि रफ़ा सर की ये तदबीर रोने से ज़्यादा कारगर थी। सारे घर में अगर किसी को काकी से मोहब्बत थी तो बुधराम की छोटी लड़की लाडली थी। लाडली अपने दोनों भाइयों के खौफ से अपने हिस्से की मिठाई या चबेना बूढ़ी काकी के पास बैठकर खाया करती थी। यही उसका मलजा था। और अगरचे काकी की पनाह उनकी मुआनी दाना सरगर्मी की बाइस बहुत गिरा पड़ती थी, लेकिन भाइयों के दस्त तताउल से बदर जहाँ काबिल तरजीही थी। इस मुनासिब अगराज ने इन दोनों में मोहब्बत और हमदर्दी पैदा कर दी थी। रात का वक्त था। बुधराम के दरवाजे पर सहनाई बज रही थी और गांव के बच्चों का जमे गफीर निगाह हैरत से गाने की दाद दे रहा था। चारपाइयों पर मेहमान लेटे हुए नाइयों से टिकियां लगवा रहे थे। करीब ही एक भाट खड़ा कबीर सुना रहा था और बाज सुकन फहम मेहमान की वाह वाह से ऐसा खुश होता था गोया वही इस दाद का मुस्तक हक है। दो एक अंग्रेजी पढ़े हुए नौजवान उन बेहूदगियों से बेजार थे। वो इस दहकानी मजलिस में बोलना या शरीक होना अपनी शान के खिलाफ समझते। आज बुधराम के बड़े लड़के सुखराम का तिलक आया है, ये उसी का जश्न है। घर में मस्तूरात गा रही थी और रूपा मेहमानों की दावत का सामान करने में मशरूफ थी। भट्टियों पर कड़ाह चढ़े हुए थे। एक में पुरियां कचौरियां निकल रही थी, दूसरे में समोसे और पीड़ा केन बनती थी। एक बड़े हंडे में मसालेदार तरकारी पक रही थी। घी और मसाले की इस्तिया अंग्रेज खुशबू चारों तरफ फैली हुई थी। बूढ़ी काकी अपनी अंधेरी कोठरी में ख्याले गम की तरह बैठी हुई थी। ये लज्जत आमेज खुशबू उन्हें बेताब कर रही थी। वो दिल में सोचती थी, शायद मुझे पुरिया न मिलेगी। इतनी देर हो गई, कोई खाना लेकर नहीं आया। मालूम होता है लोग सब खा गए हैं, मेरे लिए कुछ न बचा। ये सोचकर उन्हें बेइख्तियार रोना आया, लेकिन शगुन के खौफ से रो न सकी। आहा, कैसी खुशबू है! अब मुझे कौन पूछता है, जब रोटियों ही के लाले हैं तो ऐसे नसीब कहाँ कि पुरियां पेट भर मिली।
یہ سوچ کر انہیں پھر بے اختیار رونا آیا۔ کلیجے میں ایک ہونک سی اٹھنے لگی، لیکن روپا کے خوف سے انہوں نے پھر ضبط کیا۔ بوڑھی کاکی دیر تک انہی افسوسناک خیالوں میں ڈوبی رہی۔ گھی اور مسالے کی خوشبو رہ رہ کر دل کو آپے سے باہر کیے دیتی تھی۔ منہ میں پانی بھر بھر آتا تھا۔ پوریوں کا ذائقہ یاد کر کے دل میں گدگدی ہونے لگتی تھی۔ کسے پکاروں؟ آج لاڈلی بھی نہیں آئی۔ دونوں لونڈے روز دکھ کیا کرتے ہیں، آج ان کا بھی کہیں پتہ نہیں۔ کچھ معلوم ہوتا ہے کہ کیا بن رہا ہے؟ بوڑھی کاکی کی چشم ایک خیال میں پریوں کی تصویریں ناچنے لگی۔ خوب لال لال، پھولی پھولی، نرم نرم ہوں گی۔ ایک پوری ملتی تو ذرا ہاتھ میں لے کر دیکھتی، کیوں نہ چل کر کڑاہ کے سامنے ہی بیٹھوں۔ پوریاں چن چن کر کے کڑاہ میں تیرتی ہوگی، کڑاہ سے گرما گرم نکل کر کٹوتے میں رکھی جاتی ہوگی۔ پھول ہم گھر میں بھی سونگھ سکتے ہیں، لیکن سیر باغ کا کچھ اور ہی لطف ہے۔ اس طرح فیصلہ کر کے بوڑھی کاکی اکڑوں بیٹھ کر ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی بمشکل تمام چوکھٹ سے اتری اور دھیرے دھیرے رینگتی ہوئی کڑاہوں کے پاس جا بیٹھی۔ روپا اس وقت ایک سراسیمگی کی حالت میں کبھی اس کمرے میں جاتی، کبھی اس کمرے میں، کبھی کڑاہ کے پاس، کبھی کھوٹے پر۔ کسی نے باہر سے آ کر کہا، مہاراج ٹھنڈائی مانگ رہے ہیں۔ ٹھنڈائی دینے لگی۔ اتنے میں پھر کسی نے آ کر کہا، بھاٹ آیا ہے، اسے کچھ دے دو۔ بھاٹ کے لیے سیدھا نکال رہی تھی کہ ایک تیسرے آدمی نے آ کر پوچھا کہ ابھی کھانا تیار ہونے میں کتنی دیر ہے؟ ذرا ڈھول مجیرا اتار دو۔ بیچاری اکیلی عورت چاروں طرف دوڑتے دوڑتے حیران ہو رہی تھی، جھنجھلاتی تھی، کڑتی تھی، پر غصہ باہر نکالنے کا موقع نہ پایا تھا۔ خوف ہوتا تھا کہیں پڑوسن نے یہ نہ کہنے لگے کہ اتنے ہی میں ابل پڑی۔ پیاس سے خود اس کا حلق سوکھا جاتا تھا، گرمی کے مارے پھونکی جاتی تھی، لیکن اتنی فرصت کہاں کہ ذرا پانی پی لے یا پنکھا لے کر جھلے۔ یہ بھی اندیشہ تھا کہ ذرا نگاہ پلٹی اور چیزوں کی لوٹ مچی۔ اس کشمکش کے عالم میں اس نے بوڑھی کاکی کو کڑاہ کے پاس بیٹھا دیکھا تو جل گئی۔ غصہ نہ رک سکا۔ یہ خیال نہ رہا کہ پڑوسی نے بیٹھی ہوئی ہے، دل میں کیا کہے گی؟ مردانے میں لوگ سنیں گے تو کیا کہیں گے؟ جیسے مینڈک کیچوے پر جھپٹتا ہے، اسی طرح وہ بوڑھی کاکی پر جھپٹی اور انہیں دونوں ہاتھوں سے جھنجھوڑ کر بولی، ایسے پیٹ میں آگ لگے؟ پیٹ ہے کہ آگ کا کنڈ؟ کوٹری میں بیٹھتے کیا دم گھٹتا تھا؟ ابھی مہمانوں نے نہیں کھایا، دیوتاؤں کو بھوگ تک نہیں لگا، تب تک صبر نہ ہو سکا، آ کر چھاتی پر سوار ہو گئی۔ نوچ ایسی جیب دن بھر کھاتی نہ رہتی تو نہ جانے کس کی ہانڈی میں منہ ڈالتی۔ گاؤں دیکھے گا تو کہے گا کہ بڑھیا بھر پیٹ کھانے کو نہیں پاتی، تب ہی تو اس طرح بوکھلائے پھرتی ہے۔ اس خیال سے اس کا غصہ اور بھی تیز ہو گیا۔ ڈائن مرے نہ مانجھا چھوڑے، نام بیچنے پر لگی ہے، ناک کٹوا کے دم لے گی، اتنا ٹوستی ہے جانے کہاں بھسم ہو جاتا ہے۔ لے بھلا چاہتی ہو تو جا کر کوٹری میں بیٹھو، جب گھر کے لوگ لگے تو تمہیں بھی ملے گا۔ تم کوئی دیوی نہیں ہو کہ چاہے کسی کے منہ میں پانی تک نہ جائے، لیکن پہلے تمہاری پوجا کر دے۔ بوڑھی کاکی نے سر نہ اٹھایا، نہ روئی، نہ بولی، چپ چاپ رینگتی ہوئی وہاں سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ صدمہ ایسا سخت تھا کہ دل و دماغ کی ساری قوتیں، سارے جذبات، ساری حسیات اس طرف رجوع ہو گئی تھی جیسے ندی میں جب کراڑ کا کوئی بڑا ٹکڑا کٹ کر گرتا ہے تو آس پاس کا پانی چاروں طرف سے سمٹ کر اس خلا کو پورا کرنے کے لیے دوڑتا ہے۔ کھانا تیار ہو گیا ہے، آنگن میں پتل پڑ گئے، مہمان کھانے لگے، عورتوں نے جونار گانا شروع کیا۔ مہمانوں کے نائب اور خدمتگار بھی اس جماعت کے ساتھ پر ذرا ہٹ کر کھانے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن آداب مجلس کے مطابق جب تک سب کے سب کھا نہ چکے کوئی اٹھ نہ سکتا تھا۔ دو ایک مہمان جو ذرا تعلیم یافتہ تھے خدمتگاروں کی پر خوری پر جھنجلا رہے تھے۔ وہ اس قید کو بے معنی و محال
سمجھتے تھے۔ بوڑھی کاکی اپنی کوٹری میں جا کر پچھتا رہی تھی کہ کہاں سے کہاں گئی۔ انہیں روپا پر غصہ نہیں تھا، اپنی عجلت پر افسوس تھا۔ سچ تو ہے، جب تک مہمان کھا نہ چکیں گے گھر والے کیسے کھائیں گے؟ مجھ سے اتنی دیر بھی نہ رہا گیا، سب کے سامنے پانی اتر گیا۔ اب جب تک کہ کوئی نہ بلانے آئے گا نہ جاؤں گی۔ دل میں فیصلہ کر کے وہ خاموش سے بلاوے کا انتظار کرنے لگی، لیکن گھی کی مرغوب خوشبو بہت صبر آزما ثابت ہو رہی تھی۔ انہیں ایک ایک لمحہ، ایک ایک گھنٹہ معلوم ہوتا تھا، اب پتل بچھ گئے ہوں گے، اب مہمان آ گئے ہوں گے، لوگ ہاتھ پیر دھو رہے ہیں، نائب پانی دے رہا ہے، معلوم ہوتا ہے لوگ کھانے پر بیٹھ گئے ہیں، جونار گایا جا رہا ہے۔ یہ سوچ کر بہانے کے لیے لیٹ گئی اور دھیرے دھیرے گنگنانے لگی۔ انہیں معلوم ہوا کہ مجھے گاتے بہت دیر ہو گئی ہے، کیا اتنی دیر تک لوگ کھا ہی رہے ہوں گے؟ کسی کی بول چال سنائی نہیں دیتی، ضرور لوگ کھا پی کے چلے گئے، مجھے کوئی بلانے نہیں آیا۔ روپا چڑ گئی ہے، کیا جانے کہ نہ بلائے، سوچتی ہو کہ آپ ہی آئیں گی، کوئی مہمان نہیں کہ بلا کر لاؤں۔ بوڑھی کاکی چلنے کے لیے تیار ہوئی، یہ یقین کہ اب ایک لمحے میں پوریاں اور مسالے دار ترکاریاں سامنے آئیں گی، اور ان کے حسن ذائقہ کو گنگنانے لگا۔ انہوں نے دل میں طرح طرح کے منصوبے باندھے، پہلے ترکاری سے پوریاں کھاؤں گی، پھر دہی اور شکر سے کچوریاں رائتے کے ساتھ مزیدار معلوم ہوگی، چاہے کوئی برا مانے یا بھلا، میں تو مانگ مانگ کر کھاؤں گی، یہی نہ لوگ کہیں گے انہیں لحاظ نہیں ہے، کہاں کرے، اتنے دنوں کے بعد پوریاں مل رہی ہیں تو منہ جھوٹا کر کے توڑے ہی اٹھ جاؤں گی۔ وہ اکڑو بیٹھ کر ہاتھوں کے بل کھسکتی ہوئی آنگن میں آئی، مگر واہ قسمت، اشتیاق نے اپنی پرانی عادت کے مطابق وقت کا غلط اندازہ کیا تھا۔ مہمانوں کی جماعت ابھی بیٹھی ہوئی تھی، کوئی کھا کر انگلیاں چاٹتا تھا اور کھنکیوں سے دیکھتا تھا، اور لوگ بھی کھا رہے یا نہیں، کوئی اس فکر میں تھا کہ تیل پر پوریاں چھوٹ جاتی ہیں، کاش کسی طرح انہیں اندر رکھ لیتا، کوئی دہی کھا کر زبان چٹکارتا تھا، لیکن دوسرا شکر الف مانگتے ہوئے شرماتا تھا کہ اتنے میں بوڑھی کاکی رینگتی ہوئی ان کے بیچ میں جا پہنچی۔ کئی آدمی چونک کر اٹھ کھڑے ہوئے، آوازیں آئی، ارے یہ کون بڑھیاں ہے، دیکھو کسی کو چھو مت لے۔ پنڈت بُدھ رام کاکی کو دیکھتے ہی غصے سے تل ملا گئے، پوریوں کے تھال لیے کھڑی تھی، تھال کو زمین پر پٹک دیا، اور جس طرح بے رحم ساہوکار اپنے کسی نادرہند مغرور آسامی کو دیکھتے ہی جھپٹ کر اس کا ٹیٹوا لیتا ہے، اسی طرح لپک کر انہوں نے بوڑھی کاکی کے دونوں سانے پکڑے اور گھسیٹتے ہوئے لا کر انہیں اس اندھیری کوٹری میں دم سے گرا دیا۔ آرزوؤں کا سبز باغ لو کے ایک جھونکے میں ویران ہو گیا۔ مہمانوں نے کھانا کھایا، گھر والوں نے کھایا، باجے والے دھوبی چمار بھی کھا چکے، لیکن بوڑھی کاکی کو کسی نے نہ پوچھا۔ بدھ رام و روپا دونوں ہی انہیں ان کی بے حیائی کی سزا دینے کا تصفیہ کر چکے تھے۔ ان کے بڑھاپے پر، بے کسی پر، فطورِ عقل پر کسی کو ترس نہیں آتا تھا۔ اکیلی لاڈلی ان کے لیے کڑ رہی تھی۔ لاڈلی کو کاکی سے بہت انس تھا، بیچاری بھولی سیدھی لڑکی تھی، طفلانہ شوخی اور شرارت کی اس میں بو تک نہ تھی۔ دونوں بار جب اس کی ماں اور باپ نے کاکی کو بے رحمی سے گھسیٹا تو لاڈلی کا کلیجہ بیٹھ کر رہ گیا۔ وہ جھنجلا رہی تھی کہ یہ لوگ کاکی کو کیوں بہت سی پوریاں نہیں دے دیتے، کیا مہمان سب کی سب تھوڑے ہی کھا جائیں گے، اور اگر کاکی نے مہمانوں سے پہلے ہی کھا لیا تو کیا بگڑ جائے گا۔ وہ کاکی کے پاس جا کر انہیں تسلی دینا چاہتی تھی، لیکن ماں کے خوف سے نہ جاتی تھی۔ اس نے اپنے حصے کی پوریاں مطلق نہ کھائی تھی، اپنی گڑیوں کی پٹاری میں بند کر رکھی تھی۔ وہ یہ پوریاں کاکی کے پاس لے جانا چاہتی تھی۔ اس کا دل بے قرار ہو رہا تھا۔ بوڑھی کاکی میری آواز سنتے ہی اٹھ بیٹھے گی، پوریاں دیکھ کر کیسی خوش ہوگی، مجھے خوب پیار کرے گی۔ رات کے 11 بج چکے تھے۔ روپا آنگن پر پڑی سو رہی تھی۔ لاڈلی کی آنکھوں میں نیند نہ آتی تھی، کاکی کو پوریاں کھلانے کی خوشی اسے سونے نہ دیتی تھی۔ اس نے گڑیوں کی پٹاری سامنے ہی رکھی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ اماں غافل سو رہی ہیں تو وہ چپکے سے اٹھی اور سوچنے لگی کہ کیسے چلوں،
चारों तरफ अंधेरा था, सिर्फ चूल्हे में आग चमक रही थी और चूल्हे के पास एक कुत्ता लेटा हुआ था। लाडली की निगाह दरवाजे वाले नीम के दरख्त की तरफ गई। उसे मालूम हुआ कि उस पर हनुमान जी बैठे हुए हैं। उनकी दुम, उनकी गदा सब साफ नजर आती थी। मारे खौफ के उसने आंखें बंद कर ली। इतने में कुत्ता उठ बैठा। लाडली को ढाढ़स हुई। कहीं सोते हुए आदमियों की बनिस्बत एक जागता हुआ कुत्ता उसके लिए ज्यादा तकवीयत का बाइस हुआ। उसने पिटारी उठाई और बूढ़ी काकी की कोठरी की तरफ चली। बूढ़ी काकी को महज इतना याद था कि किसी ने मेरे साने पकड़े, फिर उन्हें ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई पहाड़ पर उठाए लिए जाता है। उनके पैर बार बार पत्थरों से टकराए, तब किसी ने उन्हें पहाड़ पर से पटक दिया। वो बेहोश हो गई। जब उनके होश बजा हुए तो किसी की जरा भी आहट न मिलती थी। समझ गई कि सब लोग खा पीकर सो गए और उनके साथ मेरी तकदीर भी सो गई। रात कैसे कटेगी? राम, क्या खाऊं? पेट में आग जल रही है, या किसी ने मेरी सुध तक ना ली। क्या मेरा पेट काटने से धन हो जाएगा? उन लोगों को इतनी दया भी नहीं, इतनी की बुढ़िया न जाने कब मर जाए। उसका रोया क्यों दिखाएंगे? मैं पेट की रोटियां ही खाती हूँ कि और कुछ। इस पर ये हाल, मैं अंधी अपाइश ठहरी, न कुछ सूझे न बूझे। अगर आंगन में चली गई तो क्या बुधराम से इतना कहते न बनता था कि काकी अभी लोग खा रहे हैं, फिर आना। मुझे घसीटा पटका। उन्हीं पुरियों के लिए रूपा ने सबके सामने गालियां दी। उन्हीं पुरियों के लिए, और इतनी दुर्गत करके भी उनका पत्थर का कलेजा न पसीजा सबको खिलाया, मेरी बात न पूछी। जब तब ही न दिया तो अब क्या देगी? ये सोचकर मायूसाना सब्र के साथ लेट गई। रिक्त से गला भर भर आता था, लेकिन मेहमानों के सामने लिहाज से रोती न थी। एकाएक उनके कान में आवाज आई, काकी उठो, मैं पूरी लाई हूँ। काकी ने लाडली की आवाज पहचानी, चटपट उठ बैठी। दोनों हाथों से लाडली को टटोला और उसे गोद में बिठा लिया। लाडली ने पुरिया निकाल कर दी। काकी ने पूछा, क्या तुम्हारी अम्मा ने दी हैं? लाडली ने फक्र से कहा, नहीं, ये मेरे हिस्से की है। काकी पुरियों पर टूट पड़ी। 5 मिनट में पिटारी खाली हो गई। लाडली ने पूछा, काकी पेट भर गया? जैसे थोड़ी सी बारिश ठंडक की जगह और भी हब्स पैदा कर देती है, उसी तरह उन चंद पुरियों ने काकी की इस्तिया और रगबत को और भी तेज कर दिया था। बोली, नहीं बेटी, जाके अम्मा से और मांग लाओ। लाडली, अम्मा सोती हैं, जगाऊंगी तो अम्मा मारेगी। काकी ने पिटारी को फिर टटोला। उसमें चंद रेंजे गिरे थे, उन्हें निकाल कर खा गई। बार बार होठ चाटती थी, चटकारे भरती थी। दिल महसूस रहा था कि और पुरिया कैसे पाऊं। सब्र का बांध जब टूट जाता है तो ख्वाहिश का बहाव काबू से बाहर हो जाता है। मस्तों को शुरूर की याद दिलाना उन्हें दीवाना बनाता है। काकी का बेताब दिल ख्वाहिश के इस बहाव में बह गया। हलाल हराम की तमीज न रही। वो कुछ देर तक इस ख्वाहिश को रोकती है। एकाएक लाडली से बोली, मेरा हाथ पकड़कर वहां ले चल जहां मेहमानों ने बैठकर खाना खाया था। लाडली उनकी मंशा न समझ सकी। उसने काकी का हाथ पकड़ा, उन्हें लाकर झूठे पतलों के पास बिठा दिया और गरीब भूख की मारी फातिरुल अक्ल बुढ़िया पत्तलों से पुरियों के टुकड़े चुन चुन कर खाने लगी। वही कितना लजीज था, सालन कितना मजेदार, कचौरियाँ कितनी सलोनी, समोसे कितने सख्त और नर्म। काकी फुतरे अक्ल के बावजूद जानती थी कि मैं वो कर रही हूँ जो मुझे न करना चाहिए। मैं दूसरों के झूठे पत्तल चाट रही हूँ। लेकिन बुढ़ापे की हिर्स मर्ज का आखिरी दौर है, जब सारे हवास एक ही मरकज पर आकर जमा हो जाते हैं। बूढ़ी काकी में ये मरकज उनका हुस्न ए जायका था। एन उसी वक्त रूपा की आंख खुली। उसे मालूम हुआ कि लाडली मेरे पास नहीं है। चूंकि चारपाई के इधर उधर ताकने लगी कि कहीं लड़की नीचे तो नहीं गिर पड़ी। उसे वहां न पाकर वो उठ बैठी तो क्या देखती है कि लाडली छोटे पतलों के पास चुपचाप खड़ी है और बूढ़ी काकी पतलों पर से पुरियों के टुकड़े उठा उठा कर खा रही है। रूपा का कलेजा सन्न हो गया। किसी गाय के गर्दन पर छुरी चलते देखकर उसके दिल की जो हालत होती, वही उस वक्त हुई। एक ब्राह्मण दूसरों का झूठा पत्तल टटोले, इससे खतरनाक नजारा नामुमकिन था। पुरियों के चंद लुकमों के लिए उसकी चचेरी सास ऐसा रफीक और हकीर फेहल कर रही है। ये वो नजारा था जिससे देखने वालों के दिल कांप उठते थे।
ایسا معلوم ہوتا ہے کہ زمین رک گئی ہے، آسمان چکر کھا رہا ہے، دنیا پر کوئی آفت آنے والی ہے۔ روپا کو غصہ نہ آیا۔ عبرت کے سامنے غصے کا ذکر کیا، درد اور خوف سے اس کی آنکھیں بھر آئی۔ اس دھرم اور پاپ کا الزام کس پر ہے؟ اس نے صدا کے دل سے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہا، پرماتما، بچوں پر رحم کرنا، اس ادھرم کی سزا مجھے مت دینا، ہمارا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ روپا کو اپنی خود غرضی اور بے انصافی آج تک کبھی اتنی صفائی سے نظر نہ آئی تھی۔ ہائے، میں کتنی بے رحم ہوں، جس کی جائیداد سے مجھے 200 روپے سال کی آمدنی ہو رہی ہے، اس کی یہ درگت اور میرے کارن۔ ہے ایشور، مجھ سے بڑا بھاری گناہ ہوا ہے، مجھے معاف کرو۔ آج میرے بیٹے کا تلک تھا، سینکڑوں آدمیوں نے کھانا کھایا، میں ان کے اشارے کی غلام بنی ہوئی تھی۔ اپنے نام کے لیے، اپنی بڑائی کے لیے سینکڑوں روپے خرچ کر دیے، لیکن جن کی بدولت ہزاروں روپے کھائے، اسے اس تقریب کے دن بھی پیٹ بھر کھانا نہ دے سکی، محض اس لیے نہ کہ وہ بڑھیا ہیں، بے کس ہیں، بے زبان ہیں۔ اس نے چراغ جلایا، اپنے بھنڈارے کا دروازہ کھولا اور ایک تھالی میں کھانے کی سب چیزیں سجا کر لیے ہوئے بوڑھی کاکی کی طرف چلی۔ آدھی رات ہو چکی تھی، آسمان پر تاروں کے تال سجے ہوئے تھے اور ان پر بیٹھے فرشتے بہشتی نعمتیں سجا رہے تھے، لیکن ان میں کسی کو وہ مسرت نہ حاصل ہو سکتی تھی جو بوڑھی کاکی کو اپنے سامنے تال دیکھ کر ہوئی۔ روپا نے رکت آمیز لہجے میں کہا، کاکی اٹھو، کھانا کھا لو، مجھ سے آج بڑی بھول ہوئی، اس کا برا نہ ماننا، پرماتما سے دعا کرو کہ وہ میری خطا معاف کر دے۔ بھولے بھالے بچے کی طرح جو مٹھائیاں پا کر مار اور گڑکیاں سب بھول جاتا ہے، بوڑھی کاکی بیٹھی ہوئی کھانا کھا رہی ہے، ان کے ایک ایک روئے سے سچی دعائیں نکل رہی تھی، اور روپا بیٹی یہ روحانی نظارہ دیکھ رہی تھی۔ ہماری یہ کہانی یہی سماپت ہوتی ہے۔ دھنیہ واد۔